बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। आप देख रहे हैं मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। अलीज़े सहर बेसिकली एक यूट्यूबर हैं, आपको पता है। उनकी एक वीडियो वायरल हुई है। इस वीडियो के मुहर्रकात क्या हैं, इसके पीछे कौन है, क्यों ये वीडियो वायरल हुई, और इस तरह की जो मामलात होते हैं, जब इस तरह की वीडियोस वायरल हो रही होती हैं तो इसके पीछे कौन से असबाब होते हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें हो रही होती हैं। स्पेशली अलीज़े सहर के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि उनकी वीडियो वायरल होने के पीछे क्या मुहर्रकात थे, क्या असबाब थे और क्यों ये वीडियो वायरल हुई। दूसरी, एक शर्जील मेमन साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा हैं, बड़े सीनियर रहनुमा हैं। उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है और वो स्टेटमेंट इतनी कोई आप समझ लें कि मज़ेदार, मैं तो वैसे कहूँगा, लेकिन ओवरऑल अगर आप कहेंगे अहमकाना स्टेटमेंट है। तो अगर उसे आप समझें कि इस दर्जा की अहमकाना स्टेटमेंट कभी ज़िंदगी में आज तक किसी ने दी है, तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको कोई बंदा मिलेगा इस तरह। वैसे तो शर्जील मेमन साहब से बेहतरीन आपको और अहमक सोच या इस तरह की रखने वाला कोई बंदा मिल ही नहीं सकता। मुस्लिम लीग नून में कुछ लोग होंगे यकीनन, पीपल्स पार्टी में इतना कोई नहीं मिल सकता आपको। एनीवे, स्टेटमेंट पे भी बात करेंगे। और तीसरा, ARY न्यूज़ के हवाले से एक बड़ी अहम अपडेट है, वो मैंने आपसे शेयर करनी है। तो तीनों बातों को बारी बारी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं, एक वीडियो वायरल हुई है उसके बारे में। अलीज़े सहर, बेसिकली आपको पता है कि अलीज़े सहर एक यूट्यूबर हैं। इन्होंने ये एक पसमानदा इलाके से बिलोंग करती हैं और एक ऐसे इलाके से बिलोंग करती हैं जो डेवलपिंग एरियाज़ में उस तरह मतलब नहीं गिना जाता। आप समझे कि ये इंतहाई पसमानदा जोन है पाकिस्तान का, जनूबी पंजाब का, इस एरिया का। तो पसमानदा इलाके में लोग गरीब होते हैं और फिर वो अपनी स्ट्रगल, अच्छा ये वैसे ओवरऑल भी ऐसा होता है कि जितने लोग जहाँ पे महरूमियाँ ज़्यादा होंगी, एफर्ट्स भी वहीं पे ज़्यादा होती हैं, तो वो लोग अपनी एफर्ट्स करते हैं अपनी महरूमियाँ दूर करने के लिए। अलीज़े सहर भी ऐसी ही थी, एक पसमानदा इलाके के रहने वाली, एक छोटे से गाँव में रहने वाली, एक गरीब घराने की एक बच्ची थी। तो उसने कुछ, जब उसने स्टार्ट किया ये यूट्यूब पे आना, तो उसने स्टार्ट में कुछ वीडियोस ऐसी अपलोड की जिनमें वो मेहंदी की वीडियो थी या इस तरह की क्रिएटिविटी वो करती थी और एक क्रिएशन उनकी होती थी ज़्यादा वीडियोस में। फिर जाहिर है, फिर जब ये चीज़ें होने लग जाती हैं, जब ये चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं, तो फिर लोग उसमें अपग्रेडेशन करते हैं। तो उसमें अलीज़े सहर ने भी अपने आप को बेहतर करने के लिए, अपनी चीज़ों को बेहतर करने के लिए उसने एक लिमिट्स में रहते हुए उसने अपनी वीडियोस बनाई, वो वीडियोस अपलोड की, जिसमें उसने ज़्यादातर जो है वो देहाती कल्चर और इस तरह की चीज़ें दिखाना शुरू कर दी। लोगों ने पसंद किया और वो देखते ही देखते वायरल हो गई और उनकी कोई तकरीबन 1.5 मिलियन के करीब उनके फॉलोअर्स हैं। उनकी वीडियोस जो हैं वो मिलियंस में जाती हैं। ये बेसिकली हासिलपुरा से बिलोंग करती हैं, हासिलपुरा का एक गाँव है, वहाँ की ये रहने वाली हैं। तो वहाँ से इन्होंने अपनी एफर्ट्स की और बहुत ही यंग एज में, शायद उनकी कोई 20 से 25 ईयर के करीब उनकी इसमें कोई एज होगी। तो इस एज में उन्होंने इतनी एफर्ट्स की, उन्होंने अपना घर बनाया, अपने लिए अपनी ज़िंदगी बदल दी, अपनी फैमिली को उन्होंने सपोर्ट किया, उनके वालिद की स्टेटमेंट्स और सारी चीज़ें पढ़ी और लोग देखते भी थे कि वो लिमिट्स में रहकर वीडियोस बनाती हैं, जो भी बनाती हैं। अब अचानक कुछ ऐसा हुआ कल कि उनकी एक वीडियो वायरल हो गई। वीडियो क्या है वो तो फिर उस पर आप एंड पे जाके करते हैं बात, लेकिन सवाल पैदा होता है कि ये चीज़ें हो क्यों रही हैं। अब वो वीडियो ठीक है या गलत है, इस पर हम बाद में बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है, जिस पर जो हमें सोचने पर मजबूर करती है कि इस तरह की वीडियोस इस सोसाइटी में क्यों ऐसा होता है। अब कहा ये गया, यानी जो चीज़ आ रही है सामने, उसमें ये कहा गया कि कोई उनके बॉयफ्रेंड थे, ये अल्फाज उनके लिए इस्तेमाल किए गए। किसी से वो टेलीफोनिकली बात करती थी, लोग करते हैं बातें, लोगों की आपस में दोस्तियां तल्लाकात होते हैं, वो करते रहते हैं इस तरह की चीज़ें। बच्चे हैं आजकल की, बड़ी बड़ी और भी चीज़ें हो जाती होंगी। गलतियां हैं ये गलतियां। पहली तो सबसे पहली नसीहत तो ये है कि हमारी आजकल की बेटियों और बच्चों को ये सोचना चाहिए कि ये चीज़ें, ये सोशल मीडिया का दौर है, इसमें आपकी एक एक चीज़ टेप हो रही है, एक एक चीज़ आपकी रिकॉर्ड हो रही है। अब इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आ रही है कि आपका सेल फोन आपकी जेब में अगर बंद भी है तो फिर भी आपकी गुफ्तगू रिकॉर्ड हो रही होती है। तो आपको बोलने में भी एहतियात करना चाहिए। और फिर वो इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। तो सबसे बेहतरीन हमारे मज़हब ने जो हमें कहा है कि गालम गलूज, गलत लैंग्वेज, गीबत, किसी के बारे में गलत बातें ये करनी ही नहीं चाहिए। जब आप ये करेंगे नहीं तो इस तरह की सारी जो चीज़ें वो वैसे ही वेस्ट हो जाती हैं। तो पहली बात तो ये है कि सोशल मीडिया का दौर है, तो किसी पे भी ट्रस्ट करने की, बिलखुसूस बच्चियों को ज़रूरत ही नहीं है। इतना ट्रस्ट करें ही ना। आपके लिए जो कुछ आपकी लाइफ में लिखा है इंशाल्लाह अल्लाह आपको देगा और आपको मिल जाएगा। वो बच्ची भी किसी पे ट्रस्ट कर बैठी और उसने ट्रस्ट किया, तो उसके बदले में उसके कहा यह जा रहा है कि उसके, मैं तो ये अल्फाज खैर नहीं बोल पा रहा, सच बात है, मुझे नहीं पता कि ये बोलना भी चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए। तो कहा यह जा रहा है कि उसका जिसके साथ भी रिलेशन था, उस बंदे ने उससे कुछ ऐसी चीज़ें करवाई हैं और वो फिर उसके बाद उस बंदे ने वायरल कर दी। उसके बाद साथ जब उसका रिलेशन ख़राब हुआ,
اب یہ ایک سوچ ہے بیسیکلی، آپ یہ جس نے بھی یہ کیا ہے یا یہ فیک ویڈیو ہے جو بھی ہے، یہ بیسیکلی یہ ایک سوچ ہے. اس طرح کی چیزیں بہرحال یہ وائرل تو ہوئی ہے نا، اوریجنل ہے فیک ہے کسی نے کی ہے غلطی سی ہو گئی ہے، یہ وائرل تو ہوئی ہے. یہ سوچ ہماری سوسائٹی کے اندر ڈیولپ ہو چکی ہے کہ اب کسی بھی شخص کو آپ نے بلیک میل کرنا ہے تو اب بلو دا بیلٹ اس پر وار کریں گے. یہ کب ڈیولپ ہوتی ہے چیزیں؟ سب سے بڑی چیز اس کے لیے میڈیا ہوتا ہے. میڈیا میں پھر سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے کہ میڈیا میں کوئی چیزیں کیسے اتنی جلدی وائرل ہو جاتی ہیں یا کیسے میڈیا کی چیزوں کو لوگ فالو کرنے لگتے ہیں. تو اس میں یقیناً پھر آپ کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں، سیلیبریٹیز ہوتی ہیں. جب سیلیبریٹیز جو چیزیں کر رہی ہوتی ہیں پھر آپ کی یوتھ، آپ کی اگلی جنریشن، وہ سارے وہی لوگ وہ کرنے لگ جاتے ہیں. ہماری بدقسمتی کیا ہے کہ ہماری سیلیبریٹیز، جیسے آپ پولیٹیکلی اگر دیکھیں تو مریم نواز نے یہ ٹرینڈ نکالا سب سے پہلے، جو پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما ہے. یہ سوچ یہاں سے ڈیولپ ہوئی تھی اس خاندان میں. بیسیکلی تو بے نظیر کے سب سے پہلے انہوں نے تصویریں پھینکی. آپ کو بھی پتہ ہے ہیلی کاپٹر سے ان کی غلط قسم کی تصویریں اور بیہودہ قسم کی تصویریں خود بنوا کر پھینکی. یہ بلو دا بیلٹ پہلا وار تھا جو میاں نواز شریف صاحب نے کیا کسی کے خاندان پر، کسی کی عزت پر. پھر بیٹی نے بھی وہی روش اپنائی. اپنا اس کا جو معاملہ تھا وہ تو ساری دنیا کو پتہ ہے جو اس نے کیا، کیپٹن صفدر والا جو معاملہ ہے اس کو تو آپ چھوڑیں. اس کے بعد انہوں نے خود کیا کیا، کسی بھی بندے کو بلیک میل کرنا تھا، خواہ وہ ججز تھے، خواہ وہ بیوروکریٹس تھے، خواہ وہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے کوئی تھے، خواہ وہ آرمی سے تھے، خواہ وہ پولیٹیشینز تھے. کوئی ایک بندہ اس عورت نے چھوڑا نہیں تھا کہ کسی بھی بندے کی یہ اس طرح کی ویڈیوز لیتی تھی اور ویڈیوز یہ وائرل کروا دیتی تھی. یہ وائرل کروا کے ان کو بلیک میل کرتی تھی اور بلیک میل کر کے اپنے مقاصد نکالا کرتی تھی. یہ سوچ ڈیولپ ہوئی، سیلیبریٹیز کو دیکھا اور لوگوں نے جو جس طرح کی ظاہر سوچ، پھر نیگیٹیوٹی یہ پھیلتی ہے، پھر نیگیٹیوٹی یہ پھیلتی ہے اور اس طرح کی کئی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے اور بھی ویڈیوز وائرل ہوتی رہی ہیں. یہ ویڈیو پھر اس طرح کی سوچ نے یہ ویڈیو وائرل کرنا شروع کر دی. یہ سوچ آئی کہاں سے ہے؟ بنیادی طور پہ یہ منبع تو یہ خاندان ہی ہے، لیکن اوریجنل یہ ہماری سیلیبریٹیز ہیں، ہمارے وہ ادارے ہیں، ہمارے وہ لوگ ہیں جو اس طرح کی چیزیں بنا کر قوم کو، معاشرے کو، سوسائٹی کو، ہماری یوتھ کو، ہمارے لوگوں کو یہ چیزیں سکھا رہے ہیں، یہ تربیت دے رہے ہیں، ٹریننگ کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں کریں، اس طرح لوگوں کو بلیک میل کریں اور اپنے مقاصد نکالیں. یہ سوچ اتنی گھٹیا، یہ کینسر کی طرح ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں اتنی پھیل گئی ہے اور ان لوگوں نے یہ پھیلا دی ہے اتنی زیادہ، اتنی یہ پینیٹریٹ کر چکی ہے کہ اب یہ ہماری نسلوں تک چلی گئی ہے. اب اس کا ٹریٹمنٹ کوئی نیا قانون بن گئی، ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں نہ ہوں یا کی جائیں تو اس کی کیا سزا ہوگی. اگر کوئی ہے تو مجھے تو اس کا پتہ نہیں، لیکن اس میں کچھ بہرحال ہونا چاہیے. بنیاد جو ہے یہ لوگ یہی ہیں اس کی فراہم کرنے والے کہ اس طرح کی چیزیں کر کے لوگوں کو بلیک میل کرنا اور پھر لوگوں کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا. علیزہ ساحر بیسیکلی یوٹیوبر ہیں، ان کے ساتھ اس طرح کا جو بھی کیا گیا یہ انتہائی قابل مذمت ہے. اس پہ تکلیف ہوتی ہے، دل دکھتا ہے کہ لوگ اگر اپنی اسٹرگل ایفرٹس کر کے، آپ کو کیا وہ ڈالر کما رہے ہیں نا، پاکستان میں پیسہ لا رہے ہیں، تو آپ اس طرح کے لوگوں کو بدنام کر دیں اپنے مقصد نکالنے کے لیے، یا کوئی آپ کے ساتھ آپ کی کوئی ذاتی کلیش، کوئی تکلیف تھی جو بھی تھا. اینی وے اس پہ اب بات لمبی ہو گئی ہے، میں اس پہ تھوڑی ویڈیو کرنا چاہ رہا تھا، لیکن اوورآل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت غلط بات ہے اور انتہائی گھٹیا حرکت کی گئی ہے. شرجیل میمن صاحب کی طرف آتے ہیں. شرجیل میمن صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ونگ جو ہے وہ بنیادی طور پر دہشت گردی ہے. میمن صاحب یہ دیکھیں، خدا کا خوف کریں، کچھ اللہ سے ڈرا کریں. آپ کی اب عمر قبروں کے سائز دیکھنے کی ہو گئی ہے، آپ نے مرنا بھی ہے، اللہ اللہ کیا کریں. آپ اتنا بڑا جھوٹ اور اتنی بڑی تہمت باندھ رہے ہیں. سوشل میڈیا دہشت گردی، سوشل میڈیا کی دہشت گردی بعد کی بات ہے. سب سے پہلے تو آپ بتائیں کہ آپ کا عزیر بلوچ کون تھا، لیاری گینگ کیا تھا. آپ لوگوں نے ساری زندگی، ذوالفقار علی بھٹو صاحب اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے، کتنے اسٹوڈنٹس انہوں نے غائب کروا دیے تھے. یہ دہشت گردی نہیں تھی. اور دہشت گردی جو ہو رہی ہے اس پہ آپ بات ہی نہیں کرتے ہیں. لوگوں کو مارا جا رہا ہے، بزرگوں کو مارا جا رہا ہے، عورتوں کو جیلوں میں بند کیے ہوا ہے، عورتوں پر تشدد ہو رہا ہے. آپ اس حکومت کا حصہ رہے ہیں، وہ دہشت گردی نہیں تھی. صنم جاوید ایک کیس میں رہا ہوتی ہے، دوسرے میں پکڑ لیتے ہیں، یہ دہشت گردی نہیں تھی. سوشل میڈیا تحریک انصاف کا دہشت گرد ہو گیا. آپ تو سارے سوشل میڈیا کو دہشت گرد کہیں گے نا جو آپ کو سپورٹ نہیں کر رہا. تو آپ پہلے آپ بتائیں، آپ کی کرپشن دہشت گردی نہیں تھی؟ آپ نے سب سے بڑی دہشت گردی اپنے قوم کے حق پر ماری، ان کو لوٹ کے لے کر اربوں خربوں روپے آپ بنائے اور باہر آپ بھاگ گئے، اور پھر آپ سونے کے تاج پہنا کر آپ کو واپس بلایا گیا کہ آئیں مزید کرپشن کریں اور اس کو آپ دہشت گردی کہہ رہے ہیں. پہلے اپنی دہشت گردی عزیر بلوچ سٹارٹ کریں، گریبان میں جھانکیں، پھر دوسروں پر تہمت لگائیں. ARY کا پاکستان تحریک انصاف نے بہرحال بائیکاٹ کر دیا ہے. افسوس کی بات ہے، تکلیف دہ بات ہے. ARY یہ وہ چینل تھا جب عمران خان صاحب کو کوئی نہیں دکھاتا تھا کہ تب بھی دکھا رہے تھے. تو خان صاحب کو یہ ریویو لینا چاہیے اس فیصلے پہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم ARY کا بائیکاٹ کریں گے. یہ بہت بڑی خبر ہے میڈیا کی ہسٹری میں. اگر آپ دیکھا جائے تو ARY کی کچھ مجبوریاں ہوں گی، آپ اور بھی بڑے لوگ چھوڑ کے کہ اب آپ ARY کا ہی بائیکاٹ کر دیں گے. ARY نے آپ کو مشکل وقت میں فیور کیا، سپورٹ کیا، آپ کے ساتھ کھڑا تھا. تو یہاں سے اگر دیکھا جائے تو پھر وہی بات ذہن میں آ جاتی ہے کہ خان صاحب آپ کے بارے میں جو یہ کہا جاتا ہے نا کہ آپ احسان فراموش ہیں،
تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے. آپ نے پاکستان عوامی تحریک کے کارکنان کے ساتھ بھی وہی کیا تھا. 30-31 کی رات انہوں نے آپ کی جان بچائی اور میں بھی اس میں شامل تھا جن لوگوں نے آپ کے کنٹینر کو کے ساتھ ارد گرد وہ کھڑے ہوئے تھے جنہوں نے آپ کو بچایا تھا. مجھے وہ سارا واقعہ وہ رات ساری مجھے چیزیں یاد ہیں. اور آپ جو تھے جب آپ اقتدار میں آئے تو آپ نے عوامی تحریک کے وفد کے ساتھ ملاقاتیں بھی بند کر دی تھی. وہ صرف یہ کہتے تھے کہ ہمیں سانے ماڈل ڈاؤن پہ انصاف لے کے دیں. تو آپ ہمیں تو خیر عوامی تحریک کے لوگوں کو اور باقی کو تو پتہ ہی ہے کہ آپ کس طرح کے ہیں. اب آپ نے ایئر وائی کے ساتھ بھی وہی کچھ کر دیا. تو تھوڑا بہت ان لوگوں کی قدر کیے کریں جن کے ساتھ آپ کا اچھا وقت گزرا ہے. ان کی مجبوریاں ہوں گی آنے والے وقت میں پھر آپ کو ان کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. میرا آپ کا ہم سب کا اللہ نگہبان. والسلام.